अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन बख्श कोलाची है और आज हम आपके पास हाज़िर हुए हैं हेल्थ एंड एजुकेशन चैनल से। और आप इस चैनल पे नए नए और दिलचस्प और नए नए तजर्बे और मालूमात पेश की जाएगी। आपको उम्मीद है कि आप इसको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स करेंगे और अपने दूसरे जो दोस्त हैं उनके साथ भी इस चैनल पे जो टॉपिक्स हैं उनके मुतालिक आप मालूमात को बढ़ाएंगे। आज हम बरसात के मुतालिक कुछ आपसे बातें करेंगे और किसी हद तक हम और जनरल मसाइल जो हैं उनसे भी आपको आगाह करेंगे। बरसात का पानी कुदरत की एक बड़ी नेमत है और आजकल हमारे कराची में अर्बन फ्लड भी आया हुआ है और वहाँ काफ़ी जो है वो ना सिर्फ पानी के एक जगह जमा होने से मसाइल पैदा हो रहे हैं, लेकिन कुछ बीमारियां भी सर उठा सकती हैं या उठा रही हैं, जिसमें सबसे पहले जो गंदे पानी से बीमारी होती है वो बच्चे और बड़े अगर किसी तरह से भी गंदला पानी इस्तेमाल करेंगे तो वो डायरिया या गैस्ट्रोएंटराइटिस का शिकार हो सकते हैं, जो कि एक एक्यूट डिज़ीज़ है, वायरल डिज़ीज़ है। और उसके बाद उसमें तेज़ी से आदमी का पानी जो है वो जिस्म से ख़ारिज हो जाता है, जिसको हम डिहाइड्रेशन कहते हैं। दूसरा बड़ा मसला जो है वो आ जाता है कॉलरा का, लेकिन कॉलरा की अभी तक हमारे पास इतनी बड़ी रिपोर्ट नहीं है, लेकिन वो वबाई सूरत इख्तियार कर सकता है। और तीसरा बड़ा मसला होता है जिसको हम जान्डिस बोलते हैं, उसमें हेपेटाइटिस ए और ई तेज़ी से पानी में जरासीम जो वायरस है वो फैलता है और आदमी को पीलिए की बीमारी हो सकती है। टाइफाइड जो है वो चौथा और ख़तरनाक मर्ज़ है, जो कि एक रेजिस्टेंस किस्म की सूरत हाल पाकिस्तान में नज़र आ रही है, ख़ास तौर पे हैदराबाद, कराची और दूसरे इलाकों में। तो उसमें एक तवील बुखार रहता है और आदमी जो है वो उस बुखार में रहता है, और ये भी पानी की वजह से ही टाइफाइड एक बैक्टीरिया की वजह से होता है, जिसको हम साल्मोनेला टाइफी और पैराटाइफी कहते हैं। इसकी वैक्सीन आजकल आ गई है, आपके कॉलरा की वैक्सीन भी मौजूद है, लेकिन टाइफाइड की वैक्सीन बच्चों तक पहुंच चुकी है, तो उसको हम रिकमेंड करेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध जितना हो सके। और दूसरी जो वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ हैं, जिसमें पोलियो है, वो भी पानी से फैलता है। तो हमारे पास पहले ही पोलियो दुनिया में हम दो मुल्क रह गए हैं, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, जहाँ पोलियो है, तो उसके बढ़ने का भी ख़तरा है, क्योंकि वो सीवेज के ज़रिए आपके फ्रूट और उस सिस्टम में पानी में दाखिल हो सकता है। अब आ जाते हैं वेक्टर बॉर्न डिजीज़ पे, या जो जीत हैं या इंसेक्ट हैं, जिसमें मच्छर नंबर 1 पे है, फ्लाइज नंबर 2 पे है, कॉकरोच नंबर 3 पे हैं, और दूसरे हशरातुल अर्ज़ जो हैं जिसको हम वेक्टर्स बोलते हैं, इंसेक्ट्स बोलते हैं। कुछ के उसमें विंग होते हैं या पर होते हैं, कुछ के उसमें विंग नहीं होते हैं, जिसमें खटमल भी शामिल हैं। तो ये जो वेक्टर बॉर्न डिजीज़ हैं, ख़ास तौर पे मलेरिया बढ़ने का ख़तरा है, और सेरिब्रल मलेरिया या दिमागी मलेरिया का। डेंगू पहले ही हमारे पास मसला कर रहा है, और उसके अलावा आपका चिकनगुनिया जो जोड़ों में दर्द का एक बुखार है, वो भी काफ़ी इसमें आ सकता है। और क्योंकि पानी मवेशी मंडियों तक फैल गया है, तो वहाँ की अगर सफाई सुथराई नहीं होगी तो वहाँ भी ये वेक्टर बॉर्न डिजीज़ जो हैं वो फैल सकते हैं। लंपी स्किन डिजीज़ पहले ही है, और कांगो वायरस का भी हमारे पास ख़तरा जो है वो बढ़ रहा है। तो ये 3-4 चीज़ें जो हैं वो बरसात। यहाँ हैदराबाद की मैं बात करूँ, जहाँ हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो कल भी 2 आदमी दरियाए सिंध में और कराची डूब गए हैं। और कराची में भी साहिल समंदर पे जो लोग जाते हैं, तो वहाँ की लहरें जो हैं, तो आप बरसातों में कोशिश करके ऐसी जगहों पे समंदर और दरियाओं के करीब नहाने की या जाने की कोशिश ना करें, ताकि उन हादसात से हम बच सकें। फिर बरसात की वजह से बिजली का एक
کرنٹ ہے جو تاریں وغیرہ گر جاتی ہیں، تو آپ کوشش کر کے پول اور کسی ایسی جگہ پہ نہ ہوں، اور جو پرانی بلڈنگیں ہیں، کچی بلڈنگیں ہیں، ان کے گرنے سے بھی ایک نقصانات ہوتے ہیں۔ اور کچھ مجھے بتایا گیا ہے کہ پانی کی وجہ سے جو بیسمنٹ میں جو گھر بنانے کی ہماری ایک پریکٹس ہے، وہاں پہ بھی پانی پہنچ جاتا ہے۔ تو کوشش کر کے برسات جہاں زیادہ ہو، آپ اپنے گھروں کو تھوڑا اپر سرفیس پہ بنائیں اور پکے اور اچھے طریقے سے وینٹیلیٹ ہوں، اور وہ سیلاب کو ریزسٹنس کر سکیں، جس کو ہم فلڈ ریزیلینٹ بلڈنگس جو ہیں وہ ہم کہتے ہیں۔ ہسپتالوں میں بھی جو ہمارے مریض ہیں یا جو سسٹم ہے، ان کی صحت صفائی کے لیے بھی جو ہمارا عملہ ہے اس کو بھی پہنچنے میں دقت ہوتی ہے، تو مریضوں کی دیکھ بھال میں بھی مشکلات ہوتی ہے، ڈاکٹروں کا ہر وقت موجود ہونا بھی مشکل رہتا ہے۔ روڈ کیونکہ سلپری اور پانی کی وجہ سے ہوتے ہیں تو گاڑیاں خراب ہو جاتی ہیں، ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں، تو ان سے بھی ہمیں بچنا چاہیے۔ اور جو ہمارے برسات کی جو موسمی حالات ہیں، وہ کیونکہ سسٹم کہلاتا ہے یا سائیکل کہلاتا ہے، یا جس طرح یہ منسون کی برساتیں ہیں، تو یہ ابھی ختم نہیں ہوں گی۔ یہ ایک سلسلہ ہمیں نظر آیا ہے جو 11 تک چلا ہے، اور پھر ایک نیا سلسلہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 22 تک یا اس سے بھی آگے جو ہے وہ رہے گا۔ تو آپ اپنے ریڈیو، ٹی وی، اخبارات میں حکومت کے جو اشتہارات ہیں، جو محکمہ موسمیات ہے، اس کی جو ایک فور کاسٹ ہے یا اس کی جو معلومات ہے، اس کو آپ ضرور مانیٹر کریں، اور اس کے مطابق اپنے دوسرے پروگراموں کو، شادیوں کو، اور دوسری جو بھی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں، ٹریول کو جتنا کم ہو سکے برسات کے دنوں میں آپ اس کو ری شیڈول کریں جیسے ہی برساتیں ختم ہوں۔ اسپتال میں جو ایمرجنسی کے جو وارڈ ہیں، اس میں زیادہ تر جو ڈائریا کے کیسز ہمارے پاس بچوں کے آ رہے ہیں، تو وہاں ORS اور ڈاکٹروں کی دوسری جو بھی اس کی ضروری ادویات ہیں اس کا خیال رکھا جائے۔ اور آج کل 112 ایک ایمرجنسی میں اطلاع دینے کا طریقہ بھی ہے، تو جتنا ہو سکے بڑے بڑے چوکوں پہ ہماری ایمبولنس سروسز، اور جو مریض شدید کسی صورتحال کا شکار ہوں تو اس میں ان کو جو ہے وہ شفٹ کیا جائے۔ آج کل کیونکہ کورونا اور B4 B5 کی بھی ایک لہر آئی ہوئی ہے، تو برساتوں کی وجہ سے ہمارے پاس جو ویکسین سینٹر ہیں، ہسپتالیں ہیں، ان کی جو ڈرینیج، صحت، صفائی اور ان کا کام کا جو طریقہ ہے، خاص طور پہ لوڈ شیڈنگ کا جو خطرہ رہتا ہے، تو کوشش کی جائے کہ وہاں پہ راؤنڈ دا کلاک جو ہے وہ الیکٹریسٹی کی، آکسیجن کی، اور جو اسینشل سپلائی ہے، اور ہمارے پاس جو لیبارٹریز جگہ جگہ پہ بنی ہوئی ہیں ان سے بھی ہم گزارش کریں گے کہ جو بھی ان کے پاس ایسے سیمپلس آتے ہیں ان کو پراپر جلا کے رکھیں، نہ کہ پانی اور نالوں میں ان کو جو ہے وہ پھینکیں۔ ایک مرتبہ پھر ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن چینل کو آپ پوری طرح سے دیکھا کریں، تاکہ ہم نئی معلومات، نئے نوٹیفیکیشن، اور ہیلتھ اور ایجوکیشن اگر کسی قوم کا اچھا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ ترقی کرتی ہے، خوشحال ہوتی ہے۔ تو ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اور امید رکھیں گے کہ آپ پریونشن پہ، جس میں خاص طور پہ ہاتھ کا دھونا، اپنی پرسنل ہائیجین، کپڑے ہیں، اور دوسری گھر کی جو صفائی ہے، اس میں جتنا ہو سکے اتنا آپ اس میں ایسے ڈٹرجنٹ یا صفائی کے جو کیمیکلز استعمال کریں، تاکہ وہاں پہ بھی کوئی ویکٹر، مکھی اور اس طرح کی بیماریاں نہ ہوں، اور ہم آگے اپنی نہ صرف صحت کو اچھا رکھ سکیں، لیکن برساتوں کے بعد ہم بجائے جو کسی اور بیماریوں کا شکار ہو جائیں، ہم اپنی روزمرہ کی جو ڈیوٹیز ہیں، زراعت میں جو کام کر رہے ہیں، فیکٹریز میں جو کام کر رہے ہیں، اپنے دکانوں بازاروں پہ کام کر رہے ہیں، خاص طور پہ میں ہوٹل انڈسٹری اور جو باہر برسات میں پکوڑے اور اس طرح کے جو مشروبات ہیں یا جو فروٹ ہیں، اس کی خاص طور پہ آپ سبزیوں کو دھوئیں، پکانے سے پہلے فریج میں ان کو زیادہ دیر نہ رکھیں،
اور ہو سکے تو برف اور اس کا استعمال بھی اتنا زیادہ نہ کریں، اور تاکہ آپ، کیونکہ برف میں بھی پانی اور وہی جراثیم ہو سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ مختصر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ خدا حافظ۔